کہ بعض لوگ وضو کرتے ہیں نا مولانا، جب ہاتھ دھوتے ہیں تو کوئی دعا پڑھتے ہیں، جب پھر چہرے پہ پانی پھیرتے ہیں تو کوئی دعا پڑھتے ہیں، تو اس طرح کا شاید اس بھائی کے ذہن کے اندر ہو کہ بعض لوگوں کے جو معمولات ہیں، کیا سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایسا کرنے کا حکم یا اس کا ثبوت کوئی ہے؟ ہر عضو کے ساتھ الگ الگ دعائیں پڑھنے کے بارے میں کچھ روایتیں تو لوگوں نے لکھی ہیں، مگر جیسے محدثین نے تحقیق کی ہے ان میں سے ثابت کوئی نہیں، سوائے شروع میں بسم اللہ کہنے کے اور وضو کرنے کے بعد کلمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں گے یا صرف بسم اللہ؟ کوئی بات نہیں، دونوں میں سے جو کہہ لیں ٹھیک ہی ٹھیک ہے، زیادہ تشدد کی ضرورت نہیں۔ جو کہتے ہیں نا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے گناہ ہو جائے گا، زیادتی کرتے ہیں، باقی بسم اللہ اگر کوئی پڑھے وہ بھی ٹھیک۔ تو وضو کرنے کے بعد پھر کلمہ شہادت پڑھنا یہ مسنون ہے، بڑی فضیلت ہے اس کی کہ آپ نے فرمایا جو وضو کرے اور یہ کلمہ پڑھے جنت کے 8 دروازے کھل جاتے ہیں۔ انگلی کو بھی آسمان کی طرف نہیں، انگلی آسمان کی طرف جو اٹھاتے ہیں یہ بالکل بحثر ہے، البتہ آنکھ اٹھا کر دیکھنے کے بارے میں ابو داؤد شریف میں حدیث ہے جو صحیح نہیں ہے، اس لیے نہ دیکھنا ہی چاہیے آسمان کو، نہ انگلی اٹھانی چاہیے، صرف کلمہ پڑھنا چاہیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یعنی وضو کے متعلق مولانا محترم نے یہ بتایا کہ ابتدا کے اندر بسم اللہ کا پڑھنا اور آخر کے اندر کلمہ شہادت، کلمہ شہادت کا پڑھنا، اور اس کے ساتھ مولانا یہ بات بھی بتائی کہ بعض روایات کے اندر نظر کا اوپر کرنا اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں ہے، اور بعض لوگ کلمہ شہادت پڑھتے وقت انگلی آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں، اس کا بھی کوئی نہیں، اس کا تو بالکل کوئی اثر نہیں نا، وہ نگاہ اٹھانے کی بات تو لکھی ہے مگر صحیح نہیں حدیث، یہ انگلی تو بالکل بناوٹی اور باقی ہر عضو دھوتے وقت دعا کرنا اس کا سنت سے کوئی ثبوت نہیں۔ اچھا مولانا، ہمارے معاشرے کے اندر کچھ ایام کے حوالے ایک اور دعا بھی ہے جو کتابوں میں لکھی ہوئی ہے کہ وضو کے دوران آپ پڑھتے تھے اللہم اغفر لی ذنبی وسع لی داری وبارک لی فی رزقی وسع لی فی داری۔ ہاں، تو یہ بھی صحیح بات ہے، یہ دعا تو آپ نے پڑھی ہے مگر جو ہے نا وضو کے دوران یہ تذکرہ نہیں ٹھیک ہے، ویسے آپ پڑھی، بہت اچھی دعا، اللہم اغفر لی ذنبی وسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔